تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی نقل کرے گا وہ انہوں میں سے ہے۔ تو موت کا وارنٹ تو جاری ہو چکا ہے اور ہمیں بالکل احساس ہے۔ اور اے نفس، تو کتنا بے وقوف اور نادان ہے، اگر تو کسی کو چند ٹھکوں میں نوکری رکھتا ہے تو اس سے پورا کام لیتا ہے۔ اے نفس، اگر تو پھر بھی باز نہ آیا، تو نمازیں ترک کرتا رہا، تو جھوٹ بولتا رہا، تو گالیاں بکتا رہا، تو غیبت کرتا رہا، تو بدنگاہی کرتا رہا، تو گانے سنتا رہا، تو دیکھ اس وقت دین ہے، دیر ہے اندھیر نہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے میری سنت سے محبت کی، اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ دیکھیے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا سنتوں بھرا بیان بروز جمعرات مدینہ منورہ میں دن 12:15 بجے، پاکستان میں دوپہر 2:15 بجے مدنی چینل پر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کر رہی ہے انشاءاللہ۔